یا
رسول اللہ ہمیں آپ کا قدنا غلام اب تو دے دو تم مدینے میں شہادت کا شرف اب تو دے دو تم مدینے میں شہادت کا شرف یا نبی کر دو یہ پوری آرزوئے نا تمام یا نبی کر دو یہ پوری آرزوئے نا تمام یا خدا تگرے رضا عطار کو وہ آنکھ دے یا خدا تگرے رضا عطار کو وہ آنکھ دے ہو غمِ مغبوب میں آنسو بہانا جس کا کام ہو غمِ مغبوب میں آنسو بہانا جس کا کام یا رسول اللہ میں بے آپ کا ادنا غلام آپ آقا ہو کے آقا آپ ہیں شاہ انام آپ آقا ہو کے آقا آپ ہیں شاہ انام یا رسول اللہ میں ہوں آپ کا ادنا ادنا